सभी लोग शबी बरात की दुआओं में शामिल हो जाओ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त, ए सारी कायनात के शहंशाह, ए सारी मखलूक के पालने वाले, ए ज़िंदगी और मौत का फैसला करने वाले, ए आसमानों और ज़मीन के मालिक, ए पहाड़ों और समुद्रों के मालिक, ए इंसान और जिन्नात के माबूद, ए अर्श आजम के मालिक, ए फरिश्तों के माबूद, ए इज़्ज़त और ज़िल्लत के मालिक, ए बीमारों को शिफा देने वाले, बादशाहों के बादशाह। ए अल्लाह, हम तेरे गुनाहगार बंदे, हम तेरे खताकार बंदे, हम तेरे अजीज बंदे तेरी पाकी बयान करते हैं और तेरे आगे दुआओं के लिए हाथ फैलाते हैं। हमारी खताओं को माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, हम अपने अगले और पिछले, सगीरा और कबीरा, छोटे बड़े सभी गुनाहों और खताओं और नाफरमानियों की तुझसे माफ़ी मांगते हैं। ए अल्लाह, ए रब्बुल इज़्ज़त, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल कर ले। ए पाक परवरदिगार, हमें सच्चा और पक्का मुसलमान बना दे, हम सबको इस्लाम पर इस्तेकामा ईमान वाला बना। ए पाक परवरदिगार, तमाम मुसलमानों को ख्वाब गफलत से बेदार फरमा दे। ए अल्लाह, हमारे दीन इस्लाम की हिफाजत फरमा, तमाम मुसलमानों को दीनों दुनिया में इज़्ज़त अता फरमा। ए हिकमत वाले, ए कायनात के मालिक, हमारे दिलों को गुमराह होने से बचा। आज की इस परवरदिगार, तमाम मुसलमानों की इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इस्लाम का बोल बाला फरमा, इस्लाम का झंडा बुलंद फरमा। ए अल्लाह, कुल उम्मत मोहम्मदिया को हस्र की रोज़ बाग के सर से बचा। ए पाक परवरदिगार, हमारे कदमों को सिरातल मुस्तकीम पर कायम रहने वाला बना दे, हम सब पर अपनी खास रहमत अता फरमा और अपने कहर गजब से बचा ले। ए अल्लाह, हमें उन लोगों की सोहबत अता फरमा जो कि तेरे पसंदीदा बंदे हो, और हमें तुझसे करीब कर दे जो तेरी याद दिलाते रहें और हमारे ईमान में इजाफे का सबब बने, और हमारी इस नेकी के सबब की मंजिल जन्नत हो और तेरी रज़ा का हुसूल हो। ए अल्लाह, हमें वो ताकत ना दे जिससे हम दूसरों को कमज़ोर करें, हमें वो दौलत ना दे जिसके खातिर हम दूसरों को गरीब समझें, हमें वो इल्म ना दे जिसे हम अपने सीनों में छुपा कर रखें, हमें वो बुलंदी ना दे जो हमें नीचे का कुछ ना दिखाई दे, हमें वो सब कुछ दे जो हम दूसरों में बांट सके और सबके बराबर हो जाएं। ए पाक परवरदिगार, कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे वो काम कोई मुश्किल नहीं। तू जब चाहता है मुश्किल को आसान कर देता है। या अल्लाह, जितने भी मुसलमान बहन भाई मुश्किल में हैं उनकी मुश्किलात को आसान फरमा दे। ए अल्लाह, हमें कभी भी किसी भी हालत में, मुश्किलों में, खुशियों में कभी अकेला मत छोड़ना। ए हमारे मालिक, हमेशा हमें अपनी रहमत के साए में रखना, हमेशा अपनी मोहब्बत की निगाह से देखना और हम सबको ऐसा बना दे कि हम तुझे पसंद आ जाएं। ए पाक परवरदिगार, हम सबको और हमारी औलाद को सेहत और तंदुरुस्ती हो वाली कामयाबी और कामरान वाली खुशियों और मुसर्रत वाली लंबी उम्र अता फरमा। ए अल्लाह, हम तेरी पनाह चाहते हैं हर बुरे दिन से, हर बुरी रात से, हर बुरी घड़ी से, हर बुरे लम्हे से हम तेरी पनाह चाहते हैं। आने वाले वक्त की आफतों से, बलाओं से, मुसीबतों से, परेशानियों से, जादू टोनों से, गमों से, फिक्र से, दुखों से, जिन्नात से, शैतानों से और हर किस्म की बीमारियों से। ए अल्लाह, हमको हर लम्हे अपने हिफ्ज़ो अमन में रख। ए अल्लाह, हम सबको कुफ्र से बचाना, शिर्क से बचाना, शैतान और हासिद दोनों के सर से बचाना। या अल्लाह, हमें दुश्मनों की दुश्मनी से बचाना, जालिमों के जुल्म से महफूज रखना, हमें बला की मशक्क़त से बचाना, बदवक्ती के मिलने से बचाना, दुश्मनों के खुश होने और बुरे फैसलों से बचाना।
اے اللہ ہمیں ایسی پاکیزہ زندگی عطا کر جو تیری فرما بردار اور تیری شکر گزاری میں گزاریں۔ اے اللہ پاک ہمیں ایسے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جو تیرے حضور صرف قبولیت کا درجہ پائے۔ اے میرے مالک ہم سب کو اخلاص نصیب فرما، ہمارے دلوں سے حسد بغض اور کینہ دور فرما، ہمیں حلال روزی عطا فرما، ہم سب کے کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرما۔ اے اللہ ہم سے جو بھی اپنے روزگار کو پانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں ہم سب کے لیے آسانیاں فرما کی ہمیں بہترین روزگار مل سکے۔ اللہ پاک ہمیں تنگ دستی سے بچا، ہمیں گھبراہٹ سے محفوظ فرما، ہم میں سے جو بھی قرض دار ہیں ان کے قرضوں کے بوجھ کو دور کرنے میں ہماری مدد فرما۔ اے اللہ پاک تنگ دستوں کی تنگ دستی کو دور فرما، محتاجوں کی محتاج کو دور فرما دے۔ اللہ پاک ہمارے ہاتھ ہمیشہ دینے والوں میں سے رہیں، کبھی لینے والوں میں سے نہ کرنا۔ ہمیں اے اللہ ہمیں ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے بچانا۔ اے اللہ پاک ہم میں سے جو لڑکے لڑکیاں نیک رشتوں کے منتظر ہیں، جن بہن بھائیوں کی شادیاں نہیں ہو پا رہی ہیں، ان کے رشتے اور شادیوں میں رکاوٹ اور بندشوں کو دور فرما دے۔ اے اللہ پاک بیٹیاں بہت پیاریاں ہوتی ہیں، دلہن بن کر اور بھی پیاری لگتی ہیں، ہر بچی دلہن بنے اور ان کے نصیب بھی اتنے ہی بلند فرما دے۔ اے اللہ پاک جو بھائی بہن شادی شدہ ہیں ان کے رشتوں میں عزت محبت اور اتفاق ڈال کر ان کے رشتے کو اور مضبوط بنا دے۔ یا اللہ جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو نیک صاحب اولاد عطا فرما، کیونکہ تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں۔ ہم مانگے تو کس سے مانگے میرے مولا، تجھ سے مانگتے ہیں ہمیں بہترین اولاد عطا فرما، اور ہماری اولاد اور ان کی نسل میں سے ہمارے بعد چلیں ان سب کو نیک بنانا، ہماری اولاد کو ہر برائی سے بچا کر رکھنا، ہر دکھ تکلیف اور جان لیوا بیماریوں سے ان کی حفاظت فرمانا، ان سبھی کو آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھنا۔ اے اللہ پاک ہماری اولاد کو فرما بردار بنانا اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے عزت اور فکر کا باعث بنانا۔ اے اللہ پاک ہماری اولاد کو حاسدوں کے حسد سے اور شریروں کے شر سے حفاظت فرمانا۔ اے پاک پروردگار کمزور کو طاقت دے، بیماروں کو شفا دے، بچھڑوں کو ملا دے اور روٹھوں کو منا دے۔ اے پاک پروردگار تمام مسلمانوں کو دیس پردیس میں امن اور سکون عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو ایمان کا خاتمہ فرمانا، پاکی کے حالات میں موت دینا اور موت کے وقت ہمیں کلمہ نصیب فرمانا۔ یا اللہ ہم سب کو موت کی سختی سے بچانا، ہماری روح جب اس دنیا سے رخصت ہو اے اللہ اسے تجھ سے ملاقات کے لیے کوئی شرمندگی نہ ہو۔ اے اللہ ہم سب کو قبر کے اندھیرے اور عذاب سے محفوظ رکھنا، منکر نکر کے سوالات کے وقت ہماری آسانی فرمانا، ہم سب کو قبروں میں پہلے سے ہی ایک رفیع عطا فرمانا، ہم سب کی قبروں کو روشن کر دینا، ہماری قبروں کو کشاد کرنا۔ اے اللہ ہمیں قیامت کی رسوائی سے بچا لینا، ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عنایت فرما دینا۔ اے اللہ قیامت کے روز ہم سب کو اپنا دیدار نصیب فرمانا، ہم سب کے نام اعمال کو ہمارے داہنے ہاتھ میں عطا دینا۔ اے اللہ ہم سب کو قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ رکھنا۔ اے پاک پروردگار ہم تمام مسلمانوں کو ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، ہم سب کو حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرمانا، پل صراط کو بجلی کی تیزی کی طرح پار کروا دینا، ہمارے گناہوں کا دنیا میں بھی پردہ رکھنا اور آخرت میں بھی ہمارے گناہوں کا پردہ ڈال کر ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمانا، ہمیں جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما دینا۔ یا اللہ جتنے مسلمان مرد بچے عورتیں بوڑھے اس دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرمانا، ان سب کی قبروں پر اپنی رحمت نازل فرمانا اور ان کے درجوں کو بلند فرمانا۔ اے اللہ جو ہمارے مقدر میں نہیں لکھا اس کی کوشش اور فکر سے ہمیں مبتلا نہ کر، اور جو ہماری تقدیر میں تو نے لکھ دیا ہے اس میں ہماری آسانیاں فرما۔ یا اللہ ہماری ان تمام
حاجتوں کو، ہماری ان تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوئیں یا جو ہمارے دلوں میں ہیں، ہمارے پیارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ان تمام حاجتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ ہمیں اپنے در سے آج خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ہماری جھولیوں کو بھر دینا۔ یا اللہ، جب تجھ سے واپسی ہو، لب پہ ہو کلمہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔